أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے نے گرل فرینڈ بوائے فرینڈ والے کلچر کو اتنا زیادہ عروج پہ چڑھا دیا ہے کہ ہر بندہ پڑھنے لکھنے کے بجائے یہی کوشش میں لگ جاتا ہے کہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ بنائے جائیں اور اپنی حوس کو ناجائز طریقے سے پورا کیا جائے، اور جب بعد میں لڑکے لڑکیوں کے ساتھ غلط کر کے نکل جاتے ہیں تو لڑکیاں اپنے مطالبات منوانے کے لیے اپنے کپڑے اتارتے ہوئے نظر آتی ہیں۔ ثبوت کے طور پہ ویڈیو کو ملاحظہ کریں کہ کسی بغیرت نے یہ ویڈیو کا ٹائٹل لکھ کے ٹک ٹاک پہ اپلوڈ کر دیا کہ کراچی میں عائشہ اکرم کی بہن ننگی نکل آئی۔ اللہ پاک ایسے لوگوں کو عقل عطا کرے اور اسلام پہ چلنے کی توفیق دے جو دوسروں کی عزتوں کو خاک میں ملاتے ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کی عزتوں کو بھی محفوظ رکھے۔ میں نے اس میں سے کچھ حصے ٹرم کیے ہیں کیونکہ وہ دکھانے لائق نہیں تھے۔